अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन ग्रामी, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एवरग्रीन नॉलेज और मैं हूं डॉक्टर आबिद नवाज़। नाज़रीन, आज हम जिस मौजू पर बात करेंगे वो मौजू है खांसी। खांसी के मर्ज़ के हवाले से कुछ गुफ्तगू हम करेंगे, उसकी अलामात और उसकी दवाएं और उसकी एहतियातें आज की गुफ्तगू में हम बयान करेंगे। तो ख़ातिन व हज़रात, सबसे पहली बात जो मैं आपके इल्म में लाना चाहता हूँ वो ये है कि खांसी दर हकीकत बज़ात ख़ुद कोई मर्ज़ नहीं होता, बल्कि खांसी किसी दूसरे मर्ज़ की अलामत होती है। खांसी किसी दूसरे मर्ज़ की अलामत होती है और ये आम तौर पर सांस की नाली के किसी आर्ज़ा यानी किसी मर्ज़ की बिना पर हवा की नाली के बालाई हिस्से में यानी ऊपरी हिस्से में ख़राश पैदा होती है और सांस की हवा फेफड़ों की हवाई नालियों के रास्ते से बलगम वग़ैरह को बाहर फेंकना चाहती है, जिसके बायस मरीज़ को खांसी उठती है। इस मर्ज़ का बायस बिलअमूम ज़ुकाम, खुन्नाक, काली खांसी या सिल जिसे टीबी कहते हैं वो टीबी, दमा और जिगर के अमराज भी इसका बायस हो सकते हैं। तो ये चंद चीज़ें हैं जो खांसी जिनकी वजह से आती है। तो खांसी बज़ाते ख़ुद कोई मर्ज़ नहीं है। तो नाज़रीन, इसके लिए हम चंद दवाएं जो हैं वो बयान करते हैं। तो सबसे पहले है फेरमफास। अगर मरीज़ को ठंड लग जाने से छोटी सख्त किस्म की खांसी जारी हो जाए, गले और छाती में ख़राश महसूस हो, दर्द और उसके साथ बुखार भी हो, तो फेरमफास दवा दी जानी चाहिए। काली म्योर। काली म्योर ये एक ऐसी दवा है नाज़रीन कि सख्त आवाज़ के साथ मरीज़ को खांसी आए, सफ़ेद, गाढ़ी और लेसदार बलगम आए, ज़ुबान पर सफ़ेद या स्लेटी माइल रंग की तह जम जाए, तो मरीज़ को काली म्योर देनी चाहिए। काली सल्फ़। जर्दी माइल बलगम खारिज होती हो और गर्म कमरे में या शाम के वक्त खांसी बढ़ जाए और सीना में बलगम महसूस हो, तो काली सल्फ़ दवा मरीज़ के लिए बहुत ही मुफीद होती है। मैग्नीशिया फास। नाज़रीन, ये दवा काली खांसी हो मरीज़ को और दौरे से होती हो, यानी दौरा बढ़ जाए, लंबी शदीद खांसी आती हो और ये खांसी आम तौर पर रात के वक्त बढ़ जाए, रात के वक्त मरीज़ को ज़्यादा खांसी आए और बलगम खारिज करना मुश्किल हो, बहुत मुश्किल से मरीज़ का बलगम खारिज हो और खांसी पुरानी हो जाए यानी मुज़म्मन हो जाए, तो मैग्नीशिया फास जो है ये दवा मरीज़ को देनी चाहिए, मैग्नीशिया फास। उसके बाद अगली दवा है कलकेरिया फास। कलकेरिया फास ऐसी दवा है नाज़रीन कि खांसी के हमरा सफ़ेद रंग की बलगम भी खारिज होती हो, जिस्म में चूने के अज्जा कम हो गए हों, जिस्म में चूने के अज्जा कम हो गए हों और कमज़ोरी मरीज़ को बहुत ज़्यादा महसूस हो, कमर में दर्द भी महसूस हो और खून में कमी वाक़या हो गई हो। ठीक है, ये इस मर्ज़ की ख़ास अलामात हैं।
اس کے علاوہ کلکیریا سلف، کلکیریا سلف یہ ایک ایسی دوا ہے کہ مریض کو بدبودار پیپ والی بلغم آتی ہو، گاڑھا لیسدار زردی مائل مادہ خارج ہوتا ہو، اور سینہ میں درد ہو، سینے میں درد محسوس ہو، تو کلکیریا سلف دوا مریض کے لیے بہت مؤثر ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ سلیشیا دوا ہے، یہ ایسی دوا ہے جو ٹی بی کے مریض کو، یعنی ٹی بی کے مریض کو صبح سویرے الصبح کھانسی ہوتی ہو، گاڑھی زردی مائل اور بدبودار بلغم خارج ہوتی ہو، تو ایسے مریض کے لیے سلیشیا دوا انتہائی نافع ہے، بہت فائدہ مند ہے۔ نیٹرم سلف یہ اس مریض کے لیے مناسب ہے جس کو کھانسی کے دوران جس کی چھاتی دکھتی ہو، یعنی سینے میں درد ہو، اور گاڑھی زردی مائل بلغم خارج ہوتی ہو، تو اس کے لیے نیٹرم سلف دوا بہت ہی اچھی ہے۔ نیٹرم میور، نیٹرم میور ایسی دوا ہے ناظرین کہ نمکین اور پانی کی طرح پتلی بلغم خارج ہو، رات اور دن ہلکی سی کھانسی اڑتی رہتی ہو، تو ایسے مریض کے لیے یہ دوا جو ہے نیٹرم میور یہ بہت مفید ہے۔ اور اس کے بعد کالی فاس جو ہے، یہ دوا اس صورت میں دی جائے جب کھانسی مزمن صورت اختیار کر گئی ہو، یعنی بہت پرانی ہو جائے، ضدی ہو جائے، عصبی کمزوری بھی مریض کو ہو اور کھانسی درد کے ساتھ اٹھے، تو یہ دوا کالی فاس جو ہے کالی میور کے ساتھ باری باری دینا مفید رہتا ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین ایک اور دوا ہے ایبروما اگسٹا۔ ایبروما اگسٹا دوا جو ہے یہ ایسے مریضوں کو دی جائے جن کو شوگر بھی ہو، قبض بھی ہو، اور قبض یا قبض کے علاوہ درد ہو، اور خواتین میں تکلیف والی ماہواری کے ساتھ کھانسی کی شکایت ہو، تو ان کے لیے ایبروما اگسٹا جو ہے یہ بہترین دوا ہے۔ اسی طرح ایک اور دوا ہے سنڈان ڈیکٹیلون۔ سنڈان ڈیکٹیلون دوا اس مریض کو دینا مناسب ہے جس کو کھانسی کے ساتھ پھیپھڑوں سے خون بھی جاری ہو جائے، تو سنڈان ڈیکٹیلون دوا بہت ہی مفید رہتی ہے۔ یعنی اس مریض میں یوں سمجھ لیں کہ ٹی بی کی علامات جاری ہو چکی ہوتی ہیں۔ اسی طرح جسٹیشیا ایتھاٹوڈا یہ ایک ایسی دوا ہے جو کھانسی کے لیے ایک عمومی دوا ہے، اور بالعموم یہ ہر طرح کی علامات میں فائدہ دیتی ہے۔ ان دواؤں کے علاوہ ناظرین جسٹیشیا ریوبرم یہ دوا بھی کھانسی کے مریضوں کے لیے بہت ہی معاون اور فائدہ مند ہے۔ تو ان دواؤں کے ساتھ ساتھ ناظرین جو ہدایات ضروری ہیں کھانسی کے مریض کے لیے وہ کچھ یوں ہوں گی کہ کھانسی کا اصل سبب جو ہے وہ معالج کو معلوم کرنا چاہیے، اور اصل سبب کا علاج سب سے پہلے کرنا ضروری ہے، بلکہ پوری احتیاط سے اصل مرض کا علاج جو ہے وہ کیا جائے، اور مریض کو آرام کرنے کی ہدایت کی جانی چاہیے، اور مریض کا ہاضمہ جو ہے وہ ہر ممکن حد تک درست رکھنا چاہیے، اور ضرورت اس امر کی بھی ہے کہ مریض کو قبض نہ ہو۔ موسمی سبزیاں اور ترکاریاں مریض کو وافر مقدار میں استعمال کرنی چاہیے۔ تو ناظرین یہ تھیں کھانسی کے مرض کی علامات اور اس کی دوائیں اور اس کے لیے ہدایات۔ امید ہے آپ کو ہمارا آج کا لیکچر پسند آیا ہوگا، اور آپ ہمارے اس چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں گے۔ تو ناظرین اگر حیات و صحت رہی تو انشاءاللہ آئندہ ویڈیو کے ساتھ آپ کے سامنے پھر حاضر ہوں گے۔
تو اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. فی امان اللہ.